آپ کی نظر آئیے پیر نصیر شاہ صاحب لکھتے ہیں ان کے انداز کرم ان پہ وہ آتا دل کا ان کے انداز کرم ان پہ وہ آنا دل کا ان کے انداز کرم ان پہ وہ آنا دل کا ان کے انداز کرم ان پہ وہ آنا دل کا آئے تو بے کرتا نہ آنا
زخم بے زخم خوکے جی اپنے لہو کے بھوت پی آہد کر اب او کسی لوگ دشمن کو بھی اپنا لگانا ملتا لوگ دشمن کو بھی اپنا لگانا ملتا ان کے اندر